अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 248 और आयत नंबर 249। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल लहुम, वक़ाल वाज़ब क़ाज़ब अलिफ क़ा, ये काफ मोटा अदा किया जाता है। वाज़ब क़ाज़ब अलिफ क़ा लामज़ुला वक़ाल, वक़ाल लामज़ुला हा पेश मीम हुम लहुम, वक़ाल लहुम नबिय्युहुम। अब यहाँ देखिए नून ज़बर ना बा के ज़ेर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। देखें या के ऊपर शद है, बाज़े या बी या पेश यू, नबिय्यु हा पेश मीम हुम, नबिय्युहुम, नबिय्युहुम, नबिय्युहुम। इन्ना, यहाँ देखिए नून के पश्चात है, जब नून के पश्चात आती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। इन आयत, आयत हमसा के ऊपर खड़ी ज़बर है इसलिए इसको एक हरकत लम्बा अदा करें। आयत मुल्की ही, यहाँ देखिए हा के नीचे खड़ी ज़ेर भी है और पर मत भी है इसलिए इसको लंबा अदा करेंगे। मी पेश लम मूल काफ ज़ेर की, मुल्की हा खड़ी ज़ेर ही, मुल्की ही। अन यअतियकुमुत ताबूतु, यहाँ देखिए हमज़ा की ज़बर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि या के पेशात है और ये नून साकिन है। या के पेशात होने की वजह से हमज़ा की ज़बर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर या आई, या ज़बर हमज़ा या। यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर जज़म है, जब भी हमज़ा के ऊपर जज़म आती है तो वहाँ पर झटका दे के अदा किया जाता है। या ताज़ती या ज़बर या तिया, या तिया का पेश को। अब यहाँ देखिए मीम की पेश को ता के साथ मिलाएंगे क्योंकि ता के ऊपर पेश आता है। मी पेश ता, ता मुत ता ज़बर अलिफ ता, मुत्ता बा पेश बू, ता पेश तू। अन यअतियकुमुत ताबूतु, अन यअतियकुमुत ताबूतु फीही सकीनतुम मिर रब्बिकुम। अब यहाँ देखिए सिंज़ब सा काज़िया की सकीन ज़बना सकीना। अब यहाँ ता की तो पेश को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि मीम के पश्चात है और जब भी मीम के पश्चात आती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। ठीक है, सकीना तुम मिर। अब यहाँ देखिए ये नून साकिन है और इस रॉ के पश्चात है तो मीम की ज़ेर को रा के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। ठीक है, मीम ज़ेर रा मिर रा ज़बर व रब। अब रा के ज़बर को फिर बा के साथ मिलाएंगे क्योंकि बा के पर भी शत है। मिर रब्बी बाज़र बी, मिर रब्बी का पेश मीम कुम, मीम ज़ेर रा मिर रा ज़बर बा रब बाज़र बी, मिर रब्बी का पेश मीम कुम, मिर रब्बिकुम सकीनतुम मिर रब्बिकुम, सकीनतुम मिर रब्बिकुम व बकियतुम मिम्मा। यहाँ देखिए वाज़वा बाज़वा बाज़ब बा वबा काज़े या की। अब काफ की ज़ेर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, या के पश्चात है। ठीक है, वाज़े या काफ ज़े या की या ज़बर या व बकिया। अब यहाँ भी देखिए ता की तो पेश को मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि इस मीम के ऊपर भी शत है और जब मीम के ऊपर शत आती है वहाँ पे गुन्ना भी अदा किया जाता है। ये इसके आगे भी मीम के ऊपर शत है तो इस मीम के ऊपर भी गुन्ना अदा करेंगे। ठीक है, देखें ता दो पेश मीम तुम। ठीक है, यहाँ गुन्ना हो गया और एक इस मीम को इस मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि इसके ऊपर भी शायद है। मीम ज़ेर मीम मिम, मीम ज़बर अलिफ मा। ठीक है, व बकियतुम मिम्मा, व बकियतुम मिम्मा तरका, तरका आलू मूसा, आलू। देखिए हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है तो एक हरकत इसे लंबा अदा करेंगे। इस तरह देखें सीन के ऊपर भी खड़ी ज़बर है तो इसको भी एक हरकत लंबा अदा करेंगे। आलू मूसा व आलू हारूना, व आलू हारूना तहमिलुहुल मलाइकतु, ताज़ हा तहमील ज़रमी तहमील लाम पेश लू, तहमिलु हा की पेश को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। लाम के ऊपर जज़म है, हा पेश लम हुल में ज़म्मा, हुल्मा। लाम के ऊपर देखें खड़ी ज़बर भी है मद भी है, लंबा अदा करेंगे। हमज़ा ज़ेर ई काज़ो का तापेश तू, तहमिलुहुल मलाइकतु, तहमिलुहुल मलाइकतु इन्न फ़ी ज़ालिका। यहाँ देखिए नून के पश्चात है, जब नून के पश्चात आती है तो वहाँ पर भी गुन्ना अदा किया जाता है। यहाँ पर भी गुन्ना अदा करते हुए पढ़ेंगे। इन्न फ़ी ज़ालिका, ज़ाल के ऊपर खड़ी ज़बर है, एक हरकत लम्बा अदा करें और ज़ाल को नरमी से अदा करें। ज़ालिका लाआयतल लकुम,
لا آ حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ایک حرکت اسے لمبا ادا کریں. لا آ یا زبر یا تا کی دو زبر کو لام کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ لام کے اوپر شد ہے. تا دو زبر لام تل لام زبر لا. لا آیت اللہ کا پیش میم کم. لا آیت لکم. لا آیت لکم ان کنتم مؤمنین. یہاں دیکھیں کا پیش نون کن تا پیش میم تم. اب یہاں دیکھیں میم یہ ساکن ہے اور اس میم کے اوپر شد ہے تو یہ تا کے پیش کو اس میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے. اور یہاں دیکھیں میم کے اوپر شد ہے تو یہاں پر غنہ بھی ادا کریں گے. اور یہاں دیکھیں حمزہ کے اوپر جزم ہے تو یہاں پہ جھٹکا دے کے ادا کریں گے. ان کنتم مؤمنین. ان کنتم مؤمنین. ٹھیک ہے. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما یہاں دیکھیں میم کے اوپر شد ہے تو یہاں پر غنہ ادا کرتے ہوئے پڑھیں گے. فلما فصل طالوت. طالوت تو زبر تو لام پیش ولو تا پیش تو. طالوت بالجنود باز لام بل جیم پیش جو. بالجود نون پیش و نون داز دی. بالجنود بالجنود. قال قال ان اللہ. یہاں نون کے اوپر شد ہے یہاں پہ غنہ ادا کریں گے اور اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے تو اللہ کا نام یہاں پر موٹا ادا کریں گے. ٹھیک ہے. ان اللہ مبتلیکم بنہر. مب می پیش با مبتا زبتا مبتا لام سے یلی مبتلی کا پیش میم کم. مبتلیکم بنہر بنہر فمن شرب فمن شرب منہ فلیس منی. اب یہاں دیکھیں میم کی زیر کو نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے اور جب بھی نون کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پہ غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. می زیر نون من نون زیر نی منی فلیس منی وملم. واضح ہوا. یہاں دیکھیں میم کی زبر کو لام کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے. یہ نون ساکن ہے اور اس لام کے اوپر شد ہے تو اس لیے میم کی زبر کو لام کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے. میم زبر لام مل. ومل لام زبر میم لم. وملم وملم. یت ام ہو یا زبر تو یت عین زبر میم ام. یت ام ہا پیش ہو. یت ام ہو فإنہ. یہاں دیکھیں نون کے اوپر شد ہے یہاں پہ غنہ ادا کریں گے اور ہا کے پر الٹا پیش ہے تو اس کو ایک حرکت لمبا بھی ادا کریں گے. ٹھیک ہے. فإنہ منی. اب دیکھیں یا کے پر مد ہے تو اس کو لمبا کریں گے اور نون کے اوپر شد ہے تو یہاں پہ غنہ بھی ادا کریں گے. ٹھیک ہے. میم سے نون من نون سے ینی منی اللہ من یغترف. اب یہاں دیکھیں نون کی زیر کو غین کے ساتھ ملائیں گے. مین زبان نون زیر غین یغتا زبر را زبر رفع زبر من یغترف من یغترف غرفة بیدہ غرفة بیدہ فشربوا منہ فشربوا منہ الا قلیلا منہم. اب یہاں دیکھیں قاضو کا لام سے یلی قلیل لام کی دو زبر کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر شد ہے اور جب میم کے اوپر شد ہوتی ہے وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. قلیلا منہم الا قلیلا منہم فلما. یہاں دیکھیں یہاں پہ بھی میم کے اوپر شد ہے تو یہاں پر بھی غنہ ادا کریں. فلما جاوزہ جاوزہ ہوا والذین ہوا والذین آمنوا. حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے تو یہاں پر اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں. آمنوا معہ قالوا لا طاقت لنا لا طاقت لنا اليوم. لام زبر لام نون زبر لام نل. لام کے اوپر یہاں دیکھیں جزم ہے اس لیے نون کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے. نون زبر لام نل یا زبر و یوم زبر ما. لنا اليوم لنا اليوم بجالوت بجالوت وجنوده وجنوده قال الذين يظنون. یہاں پر دیکھیں
نون کے اوپر شد ہے، اور جب نون کے اوپر شد ہوتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. یہاں پر غنہ ادا کرتے ہوئے پڑھیں گے یظنون، یا زبر یا، ذو پیش نون، ظن، نون پیش و نو، یظنون، نون زبر نا، یظنون انہم ملاقو اللہ. یہاں دیکھیں نون کے اوپر شد ہے تو یہاں پر بھی غنہ ادا کیا جائے گا. حمزہ زبر نون، ان، نون زبر نا، ان، ہاپ کی پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے. یہ میم کے اوپر شد ہے تو جب میم کے اوپر بھی شد آتی ہے تو وہاں پر بھی غنہ ادا کیا جائے گا. انہم ملاقو اللہ. یہاں دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے پیش ہے تو اللہ کا نام یہاں پر موٹا ادا کیا جائے گا. ٹھیک ہے، انہم ملاقو اللہ، انہم ملاقو اللہ کم من فئۃ، کم. یہاں دیکھیں یہاں بھی کاف کی زبر کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ اس میم کے اوپر شد ہے، اور جب میم کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. یہاں غنہ ادا کرتے ہوئے پڑھیں گے کم من فئۃ قلیلۃ، قلیلۃ غلبت، غلبت فئۃ کثیرۃ بإذن اللہ، فئۃ کثیرۃ بإذن اللہ. یہاں دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے زیر ہے تو اللہ کا نام یہاں پر باریک ادا کیا جائے گا. ٹھیک ہے، غلبت فئۃ کثیرۃ بإذن اللہ واللہ. یہاں پر اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا. ٹھیک ہے، یہاں پہ کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر آ گیا ہے. واللہ مع الصابرین، مع آئین کی زبر کو صاد کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ صاد کے اوپر شد ہے، اور یہاں دیکھیں صاد کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے اس لیے اس کو ایک حرکت لمبا بھی ادا کریں گے. ٹھیک ہے، مین زبر ما، آئین زبر سو، الصا کھڑی زبر سو، مع الصا بازے بھی، رازے یا ری، نو زبر نا، مع الصابرین، مع الصابرین. چلیں آج کے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله واللہ مع الصابرین. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے، اس میں غور و فکر کرنے کی ہم سب کا توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.